مسند رفعت رسول الله کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے کس کس کو دیکھنی ہے کوئی دیکھے نہ دیکھے ان کی عزت دکھائی جائے گی کوئی دیکھے نہ دیکھے میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کوئی دیکھے گا نہیں خدا کی قسم ہر کوئی دیکھے گا اپنے بھی دیکھیں گے غیر بھی دیکھیں گے اور ادھر تو مانیں گے بھی ادھر مانیں گے لیکن ادھر ماننا قبول نہیں ہوگا میرے امام کہتے ہیں آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے وہ پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مانے قیامت میں تیرا باپ بھی مانے گا وہ تیرا باپ جس کی نسل سے تم ہو ایک ہے بتاؤں میں نا وہ حضور کی بارگاہ میں ایک سرکار مال غنیمت تقسیم فرما رہے تھے ایک شخص آیا اور کہا اعدل یا محمد اے محمد عدل کرے کس کو کہہ رہا ہے کس کو کہہ رہا ہے صحابہ کو بڑا غصہ آیا اور چاہتے تھے کہ بس اس کی گردن اڑا دیں لیکن حضور نے فرمایا کہ چھوڑو اس کی نسل سے آئیں گے اس کی نسل سے پیدا ہوں گے تو کیا تیرا باپ بھی مانے لیکن ماننا قبول نہیں ہوگا آئیے اس مصرے میں اور اس شعر میں ایک مرتبہ پھر میرے ساتھ شامل ہو جائے اور کوئی لفظ کوئی زبان خاموش نہ ہو بابا سے بولا دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لاوا رب العرش جس کو جھو ملا ان سے ملا لاوا رب العرش جس کو جھو ملا جتنا ملا جب ملا جھو ملا ان سے ملا کیونکہ بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے وہ چاند اندھے نچدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ اندھے نچدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ گندے نچدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ ان کی مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم ان کی انگلی اٹھ گئی مہکا کلے جا چر گیا اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو آپ بھی کہہ دو وہابی وہابی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے
بولتے ہی رہے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے مجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے ہم رسول رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم بھکاری ہم بھکاری اور ہمیں ناز ہے ہم اس بھکاری اس بھکاری پن پہ ہم کو ناز ہے بلکہ یہ تو حضور کی بارگاہ سے ہم کو بہت بڑا ایوارڈ ہے اور ہم لاہور کی گلیوں کے بھکاری نہیں ہاں ہم مدینے کی گلیوں کے بھکاری ہیں سبحان اللہ اس لیے بلا جھجک کہو کون کون بھکاری کوئی کروڑ پتی ہاتھ اٹھائے سب نے اٹھایا ماشاء اللہ کیونکہ یہ بھی جانتے ہیں ادھر سے ہی ملا ہاں اپنا کچھ نہیں سب انہی کا ہے ہمارا کچھ نہیں ہاں ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضول کاٹ بھی کاٹ اللہ تو کہتے ہیں بس حضور سے ہی مانگتے ہیں حضور سے ہی مانگتے ہیں ہاں مانگتے ہیں اور مانگیں گے انشاءاللہ تیرے باپ کا کیا جاتا ہے بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے یا رسول اللہ کہا پھر تجھ کو گیا یا عبادی کہہ کے ہم کو شاہ نے اپنا بندہ کر لیا پھر تجھ کو گیا دیو کے بندوں سے کب ہے یہ خطاب ناؤں کا ہے نہ تھا پھر تجھ کو گیا دیو کے بندوں سے ہم کو کیا غرض ہم ہیں اپنے مصطفیٰ پھر تجھ کو گیا اور تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو گیا پڑھتے باقی شاہ صاحب نے کہا اسے گنگنا دو ترنم میں تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں خلد میں پہنچا رضا پھر کچھ کو کیا خلد میں پہنچا ساجد نجدیا پھر تجھ کو کیا دل کا ساجد نجدیا پھر تجھ کو کیا ان کے نام پاک پر دل جان مان ان کے نام پاک پر دل جان مان نجدیا سب سجدیا پھر تجھ کو کیا سجدیا سب سجدیا پھر تجھ کو کیا ان کو تمنی کے ملی کل ملک سے ان کو تمنی کے ملی کل ملک سے مانی کے عالم کہا پھر تجھ کو کیا ہم مانگیں گے اللہ نے کہا اللہ نے دروازہ دکھایا ولو انہم ظلموا یہ اللہ نے راستہ دکھایا نہیں دکھایا اور راستہ دکھایا اللہ کو کتنا پیار ہے اس کے بندوں سے اس کے محبوب کے چاہنے والوں سے یہاں بندوں کو بھیجتا ہے جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ میں
اور وہاں محبوب سے فرما رہا ہے فام مسائل فلا تنہر، اے محبوب جب کوئی ماننے والا آ جائے تو مایوس نہ کرنا، دے دینا. سبحان اللہ. ہیں اور سنی مانگتا ہے لیکن عقیدہ یہی ہے کہ دینے والا اللہ ہے. سبحان اللہ. دینے والا اللہ ہے اور رب رب ہو کر بغیر وسیلے دیتا نہیں. رسول اللہ کہنا نہیں عادت، رسول اللہ مٹ جائے گے گناہگاروں کے فوراً قیدوں. یہ پل صراط، یہ حوضِ کوثر، یہ میزان، یہ کوئی برابر برابر گلیوں میں نہیں ہوں گے کہ اس گلی کے اندر میزان ہے تو اگلی گلی میں کوثر ہے تو اس گلی کے اندر پل صراط ہے، نہیں، سینکڑوں سال کی مسافت ہوگی. یہ قریب قریب نہیں ہوں گے، فاصلوں پہ ہوں گے. اور کمال کی بات دیکھو، کوئی حضور کو کوثر پہ بلا رہا ہے، کوئی پل صراط پہ بلا رہا ہے، کوئی میزان پہ بلا رہا ہے، حضور ادھر بھی، حضور ادھر بھی، حضور ادھر بھی. آج دنیا میں سرکار جسے چاہیں اپنی طاقت کے جلوے دکھائیں، لیکن قیامت کے دن بھائیو کھل کے سامنے آئے گی. ہاں میرے امام کہتے ہیں کہ ٹوٹ جائیں گے گنہگاروں کے فوراً قید و بند، حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ، حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ. تقریر کا نچوڑ نکال دوں ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے، تسلیم تو معذرت کر گئے، حالانکہ تسلسل مشکل ہوتا ہے، خلاصہ آسان ہوتا ہے. میں خلاصہ نکالتا ہوں حضرت کی تقریر کا. سبحان حضور کی محبت سب کچھ ہے، یہ نہیں تو کچھ نہیں، کچھ نہیں، نتھنگ. کیوں؟ سنو، امام نے کہا کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، جو حضور سے مستغنی ہوا، جو اسے بے پرواہ ہوا، وہ کدھر گیا؟ جہنم میں. بابا سے بولا جہنم میں، اور زور سے جہنم. آواز نہیں آئی، کہاں گیا؟ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول ہے. تم نہیں پڑھتے ہو نعت، اللہ محبوب کی نعت کہہ رہا ہے. سبحان اللہ، اللہ اکبر. کیسے بندے ہو، کیسے بندے ہو، مالک تو کہہ رہا ہے اور تم بندے ہو کہتے نعت وات نہیں پڑھتے. نعت وات، نعت وات، معاذ اللہ. ایک تو یہی مسئلہ، نعت وات کہنا کیسا، لا حول ولا قوت الا باللہ. تم نہیں پڑھو، تمہارا کام بھی نہیں ہے. یہ سعادت کسی کسی کو ملتی ہے، ای سعادت بزور بازو نیس، یہ تمہارا شعبہ ہی نہیں، یہ تمہارا نصیبہ ہی نہیں، یہ نصیبہ صرف اہل سنت والجماعت کے ہاتھ میں. خود صاحب قرآن متا گئے حضور تو تجھ سے کب ممکن ہے تھے مدحت رسول اللہ، ہم سے کب ممکن ہے مدحت رسول اللہ کی.